بورےوالا میں 1,60,000 क्यूसेक کے بڑے سیلابی ریلے نے علاقے میں تباہی مچا دی۔ سیلابی پانی سے لوگ بڑی تعداد میں بے گھر ہو گئے۔ متاثرین کھلے آسمان تلے رہنے پر مجبور ہیں۔ سیلابی ریلا مسلسل آگے بڑھ رہا ہے۔ دوسری جانب 24 گھنٹوں سے جاری بارش نے متاثرین کی مشکلات مزید بڑھا دی ہیں۔ اسی کی تفصیلات جانیں گے۔ ہمارے ساتھ نمائندہ نیوز ون موجود ہیں غلام فرید سے۔ جی غلام فرید، بورےوالا سے اپڈیٹ کیجیے۔ دریائے ستلج میں 1,60,000 کیوسک کا جو بڑا ریلا ہے وہ بورےوالا کے متعدد موضع جات جن میں موضع رحیم شاہ، گائی شاہ، موضع فروخ آباد، رحیم شاہ، موضع بٹیاں، گائی شاہ اور جتیرا اور رکھ جملیرا سمیت متعدد جو بڑے موضع جات ہیں وہ اس نے اپنی لپیٹ میں لی ہوئی۔ اس کے علاوہ سینکڑوں بستیاں جو ہیں وہ ملیا میٹ ہو گئی ہیں۔ ہزاروں ایکڑ کھڑی فصلیں جو ہیں وہ کسانوں کی تباہ ہو گئی ہیں۔ یہ مزید بڑا ریلا جو تباہی پھیلاتا ہوا اس نے موضع مگرانہ اور جو زمان کوٹ ہے اس کا رخ کیا ہوا ہے۔ کھادر نہر کے ساتھ بھی پانی جو ہے اس کی سطح میں مسلسل جو ہے وہ اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ متاثرین کی بڑی تعداد جو ہے وہ نہروں کے کناروں اور سڑکوں کے کناروں پر جو ہے وہ گزارا کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ساؤکا اور چشتیاں اور ساؤکا سے جو کچی پکی کے دو بڑے روڈ ہیں وہ بھی دریا برد ہو گئے ہیں۔ وہاں پر آمد و رفت جو ہے وہ انتظامیہ کی جانب سے روک دی گئی ہے وہ بھی ان کا بڑا راستہ جو ہے وہ منقطع ہو گیا ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے علاوہ سینکڑوں بستیاں جو ہیں وہ ابھی بھی ان میں لوگ جو ہیں وہ پھنسے ہوئے ہیں جن کو ریسکیو 112 کی مدد سے نکالا جا رہا ہے اور ساتھ ساتھ لوگ اپنی مدد آپ کے تحت بھی اپنے جان و مال لے کر وہاں سے جو ہے وہ نقل مکانی کر رہے ہیں۔ ہماری متاثرین سے بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ ہمیں پہلے ہی ہم مشکلات سے دوچار تھے اور جو وقفے سے 24 گھنٹے سے جو موسلادھار بارش جاری ہے اس کی وجہ سے مزید جو مشکلات ہیں وہ ہماری بڑھ گئی ہیں۔ کھانے پینے کی اشیاء اور جو بچا کھچا ہمارا سامان ہے وہ بھی بارش سے متاثر ہو گیا ہے۔ بارش جو ہے وہ تھمنے کا نام نہیں لے رہی جو متاثرین کے لیے ایک نئی مصیبت جو ہے وہ کھڑی کرتی جا رہی۔ اس حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر بورےوالا نے متعدد جگہوں کا دورہ بھی کیا اور وہاں کے لوگوں کو ہدایات کی ہیں کہ جو انتظامیہ کی جانب سے عارضی خیمہ بستیاں لگائی گئی ہیں اور جو سکولز خالی کروائے جا رہے ہیں ان میں خواتین جو ہیں ان کو شفٹ کیا جائے اپنے بچوں کے ساتھ۔ ان کو وہاں پر 3 ٹائم کا کھانا بھی پرووائڈ کیا جائے گا اور ساتھ ساتھ ان کے جانوروں کو جو ہے وہ چارہ بھی مہیا کیا جا رہا ہے۔ جن کے زیادہ جانور ہیں ان کو تحصیل انتظامیہ کی جانب سے ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اپنے جو بچے اور خواتین ہیں ان کو کیمپوں میں رکھیں اور باقی جو جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ غلام فرید، آپ نے بورےوالا سے ہمیں اپڈیٹ کیا۔